नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। टाइम्स टॉक में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हमारे मेहमान सैयद ज़ुबैर शाह हैं जो कि बड़े सीनियर और सीजन जर्नलिस्ट हैं, 20 साल का तजुर्बा रखते हैं इस सहाफ़त में और अब यहाँ कनाडा में मौजूद हैं, यहाँ आ गए हैं। इनका जो सबसे बड़ा जो इनकी स्पेशलिटी है वो कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट का अपने उसमें क्या पाकिस्तान तो है, हर तरफ कॉन्फ्लिक्ट जी कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट में इनका जो है इनकी डिग्रीज़ हैं और इसके अलावा इनकी बड़ी गहरी नज़र है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे। तो आज हमने इन्हें स्टूडियो में दावत दी है कि इनसे बात करें और पूछें कि इस वक्त जो सिचुएशन पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल है उसमें जो इमरान खान की अभी हालिया गिरफ्तारी हुई है उसके बाद ये क्या उसकी जो है कॉम्प्लिकेशंस या इम्प्लिकेशंस देखते हैं पाकिस्तान की सियासत पे। जी शाह साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं स्टूडियो में। तो बताइए क्या आप देख रहे हैं, चूँकि पाकिस्तान के हालात तो दिन ब दिन ख़राबी की तरफ जाते नज़र आ रहे हैं और पॉलिटिकल पोलराइजेशन नज़र आ रही है, मुझे आप क्या कहते हैं? बहुत शुक्रिया नदीम साहब बुलाने का, आप फोरम देने का जिस पे मैं एक बिल्कुल एक यानी फैक्ट बेस तज्जिया पेश कर सकूं। और इमरान खान के हवाले से, गिरफ़्तारी के हवाले से सबसे पहले तो हम देखें कि इमरान खान कोई इंडिविजुअल नहीं है कि जिसको गिरफ़्तार कर दिया बात ख़त्म हो गई। इमरान खान उन लोगों का रिप्रेजेंटेटिव है जो पाकिस्तान की मेजर साइलेंट मेजॉरिटी है जिसको कहते हैं, और जिन ही की वजह से मतलब जो नहीं चाहते कि पाकिस्तान में जैसे बनाना रिपब्लिक का सिस्टम हो जो अभी एग्जिस्ट कर रहा है, और वही उनकी सपोर्ट है। और इमरान खान की गिरफ्तारी की वजह से जो उनका अरेस्ट हुआ है उस पे जो सबसे बड़ा कि आप जो यदि जो मेजर जो साइलेंट मेजॉरिटी है आप उसको डिनाई कर रहे हो वोट के पार्टिसिपेट करने पे, गवर्नमेंट को फॉर्म करने पे, और मतलब ये कि अगर इमरान खान को आप आउट करते हैं उसके बाद क्या ऑप्शन रह जाता है, यानी आप क्या मतलब ये कि जो नेक्स्ट लोग आएंगे क्या वो ट्रूली रिप्रेजेंटेटिव होंगे पाकिस्तानी अवाम के, या वो जस्ट स्पॉन्सर्ड होंगे जैसे उनसे पहले हुआ। तो ये मतलब एक बहुत ही जो पॉलिटिकल सिचुएशन है पाकिस्तान की वो बहुत ही ब्लीक है, और कि मतलब आप डिनाई कर रहे हो, आप राइट इज़ माइट को आप जो माइट इज़ राइट को आप प्रमोट कर रहे हो, आप एक जेन्युइन सिस्टम को नहीं छोड़ रहे। तो शाह साहब ये बताइए कि अब जैसे कि कहा भी जा रहा है, कुछ तज्ज़िये लोगों ने किए कि जी जब तक इमरान खान को अरेस्ट नहीं किया जाएगा और नाअहल नहीं किया जाएगा उस वक्त तक दूसरी पार्टी इलेक्शन में नहीं जाना चाहती, तो क्या ये भी एक वजह हो सकती है? देखिए सबसे पहले तो देखिए मैंने कहा ना पहले भी कि इमरान खान इंडिविजुअल नहीं है। इमरान खान के सपोर्ट जो है वो उन लोगों में है जो साइलेंट मेजॉरिटी है, जिसके बारे में पहले परवेज़ मुशर्रफ भी कहते थे कि साइलेंट मेजॉरिटीज विद हिम सेम इज़ लाइक जो हम देखते हैं कि देखिए जैसे ही उनको निकाला गया, जब अदम एतमाद आया उसके बाद 17 सीटों पे इलेक्शन हुए तो उस पर उन्होंने ऑलमोस्ट क्लीन स्वीप किया, और 13 जमातों का एक बहुत ही इत्तेहाद था, गवर्नमेंट उनकी थी, लेकिन उसके बावजूद वो हार गए। तो अभी जो है मतलब ये कि इमरान खान की नाअहली, यानी देखिए नाअहल आप इमरान खान को नहीं कर रहे ना, आप एक जो वो लोग जो एक पाकिस्तान को फंक्शनल स्टेट बनना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि जो जिस तरह दुनिया की नॉर्मल स्टेट्स है जहाँ पे जो जुडिशरी जो है अपने रोल में डोमेन में फंक्शनल हो, पार्लियामेंट जो है अपने रोल में फंक्शनल हो, गवर्नमेंट जो एग्जेक्टिव है वो अपने जो है एग्जीक्यूट कर रही हो इन द बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक। तो अभी आप सारी उन चीज़ों को हटा के इमरान खान को नाअहल, देखिए मैंने फिर कहा कि इमरान खान शायद जब तक उनकी गवर्नमेंट थी तब तक लोगों का उन पे वो जिस तरह कहा जाता है कि उन्हें जो एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट थी, एस्टेब्लिशमेंट वज़ीर आज़म बनाने में ऑफ कोर्स सपोर्ट रही होगी, लेकिन जब उनकी गवर्नमेंट ख़त्म हुई तो लोगों को जो है मतलब वो लोग जो चाहते हैं कंसिस्टेंसी ऑफ पॉलिसीज़, जो चाहते हैं पाकिस्तान एज अ नॉर्मल स्टेट फंक्शनल हो, जहाँ पे जो इसके लोग जो है उनकी जो है उनकी हालत ज़ार के लिए, उनकी बेहतरी के लिए कोई काम हो, एक इफेक्टिव फॉरेन पॉलिसी हो, इंटीरियर पॉलिसी हो,
تو آپ جو ہے مطلب اگر عمران خان کو نااہل کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ جو آپ پاکستان کی امنگ، جو پاکستانیوں کی امنگیں ہیں، آپ ان کو جو ہے ریونٹ کر رہے ہو. صحیح ہے، آپ ان کو جو ہے مطلب سیٹ اسائڈ کر کے آپ جو ہے مطلب انہیں وہ کر رہے ہو. لیکن شاہ صاحب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان پاکستان کی بیوروکریسی، پاکستان کے میڈیا کے لوگ، پاکستان کے انٹلیکچوئل کلاس، پاکستان کی پبلک تو بہت بعد میں آتی ہے. یہ تمام لوگ جتنے لوگ ہیں یہ سب کیا یہ کہ ستو پی کے سو گئے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ اس موقع کے اوپر کوئی بھی ادارہ ہو، خواہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا کوئی بھی ہو، لیکن ان سب کو آپس میں سر جوڑ کے یہ صرف سوچنا چاہیے کہ کیا چیز پاکستان ہے تو ہم ہیں، اگر پاکستان نہیں ہے تو پھر کوئی بھی نہیں ہے. پھر کہاں کی فوج ہوگی، کہاں کا جوڈیشری ہونی ہے، کہاں کا میڈیا ہونا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں یہ سوچتے نہیں ہیں. مجھے یہ اس بات پہ بڑی حیرت ہے. دیکھیں میں نے کہا کہ پاکستان کے لوگوں کی خواہش ہے کہ پاکستان ایک نارمل سٹیٹ کے طور پہ فنکشن کرے. جی ابھی نارمل سٹیٹ کے طور پہ کیا ہے، مطلب یہ کہ پاکستان کی بدقسمتی ایسی ہے کہ پاکستان ایک نارمل سٹیٹ اس لیے نہیں ہے کہ دیکھیں جو دوسری سٹیٹس ہے اس کے اندر مطلب جو کوریڈور آف پاور ہوتا ہے، جو سینٹر آف پاور ہے وہ ہولڈ کرتے. آپ پچھلی بھی مطلب جو ہسٹری کو بھی اٹھا کے دیکھ لیں، وہاں پہ جب ایون کنگز کا دور تھا تو سویلین کنگ ہوتا تھا، سپر سالار یا جو مطلب جس کو چیف آف آرمی اسٹاف کہہ لیں، وہ مطلب وہ اپنی آرمی کو لائک وہ جب کوئی ایکسپیڈیشن ہوتا تھا تو وہ جو ہے مطلب آرمی کو وہ ٹیکٹکس جو مطلب وار ٹیکٹکس ہیں انڈر دا سپرویژن آف اے سویلین کنگ، وہ ویسے. پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کی جو سارا ڈومین ہے وہ ڈومین اس ٹائم جو ہے مطلب وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، اور اسٹیبلشمنٹ یونیفارمڈ ہے. آپ جو ہے مطلب اور اسٹیبلشمنٹ مطلب پاکستانیوں کی بدقسمتی یہ بھی رہی ہے کہ دیکھیں کہ جب پارٹیشن ہوئی تو آج جیسے ہم انڈیا کے اندر دیکھتے ہیں ایک فنکشنل گورنمنٹ ہے، ہمارے ہاں فنکشنل سیم ہم دونوں ایک ہی تھے، ڈیوائڈ ہوئے. تو ہمارے ہاں بھی اسی طرح کی ہونا چاہیے کہ مطلب ٹو سم ایکسٹینٹ انڈیا کے اندر ان کے ادارے فنکشنل ہیں. پارلیمنٹ از سپریم، جو لائک دا الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے، ہی ہولڈز دا پاور. ایکچولی ادھر یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی جو آ کے ڈکٹیٹ کر سکتا ہے. پاکستان کی جو مطلب پاور کوریڈور ہے اس پہ کسی اور کا قبضہ ہے. دیکھیں یہ تو چیزیں ایسی ہیں، یہ بحث تو ایسی ہے جو کہ ہم ہمیشہ کرتے رہے ہیں. لیکن اب سولوشن اس کا کیا ہے؟ اس کا سولوشن دیکھیں مطلب یہ ایک ہمیں یعنی جو انڈیویژول ہے اس کو امپاور اور اویئر ہونا پڑے گا، اور ان کو آپس میں انٹیگریٹی. دیکھیں یہ جو مطلب قوم کے نام پہ، زبان کے نام پہ، مذہب کے نام پہ جو ہم تقسیم دیکھتے ہیں، یہ تقسیم بنیادی طور پہ یہ ہماری قوم کو کمزور کرتی ہے. تو ان کو اپنی یہ جو سارے ڈویژنز ہیں جو سو کالڈ ہے فار نو ریزن ڈویژنز ہیں، ان ڈویژنز کو ختم کر کے انڈیویژول کو آپس میں انٹیگریٹ کرنا ہوگا. آف کورس ایٹ دا سیم ٹائم جو ہم اسٹیبلشمنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی بیک آف کرنا پڑے گا. انہیں جو ایک تو سب سے پہلے جو ایک جینون، ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ہولڈ کرنا پڑے گا، اور ان کو جو عوام کی جو ووٹ کو عزت دو کی جو ہے وہ ان کو وہ کرنا پڑے گا کہ وہ ووٹ کی جو سینٹیٹی ہے اس کو رسپیکٹ کرنا پڑے گا. اس کے بعد اگر ایک جینون دیکھیں ڈیموکریسی جو ہے آل آف سڈن نہیں ہے، ایک یہ پروسیس ہے. مطلب یہ کہ یعنی آفٹر ون الیکشن پھر جو ہے سیکنڈ الیکشن، اس طرح یہ خود اپنے آپ کو پرچ کر کے ایک جو ٹرولی جینون جو ریپرزنٹیٹیو ہے وہ آ کے پارلیمنٹ میں آئیں گے. تو آپ جو ہے مطلب اگر اس سٹیج پہ ابھی جیسے نیکسٹ الیکشن ہے، پاپولر لیڈر عمران خان ہے، آپ عمران خان کو مطلب یہ کہ دیکھیں توشہ خانہ پاکستان میں تو مطلب یہ کہ $1 ٹریلین کی جو ہے کرپشن ہوئی ہے، اور آپ لا کے جو ہے عمران خان کو آپ ایک ایسے کیس میں جو ہے سزا دیتے ہیں جو مطلب یہ کہ جو اگر کرپشن کے تناظر میں دیکھا جائے تو کچھ بنتا ہی نہیں. سزاؤں پہ تو ہم بات کرنا فضول اس لیے ہے کہ جب آپ نے نواز شریف کے بارے میں جو کچھ کیا، آپ نے شہباز شریف کے لیے کیا کیا، آپ نے اینڈ ریزلٹ آفٹر میتھ اس کا کیا ہے ہم سب دیکھ رہے ہیں نا. تو یہ جو چیزیں یہ چیز یہ پروف کر رہی ہے کہ لوگ ہمیشہ جب انہیں مفاد کے اوپر بندہ کام کر رہا ہوتا ہے تو یہ ساتھ چلتے ہیں. ادروائز کوئی نہ کوئی چھوٹی موٹی چیز لا کے سامنے
اور اس کو جو ہے اس کو اڑا دیتے ہیں. تو بات پھر یہی ہے نا کہ دیکھیں یعنی آپ دیکھیں اگر جو ہے مطلب اس ٹائم دا موسٹ پاپولر لیڈر جو ہے اگر کوئی جو ہے وہ عمران خان ہے. آپ عمران خان کو نااہل کرتے ہیں. ابھی عمران خان کو نااہل ووٹ سارا عمران خان کا, شام محمود قریشی کا, اسد عمر کا ووٹ نہیں تو لیکن اگر فرض کریں عمران خان کو ابھی یہ باہر, پہلی بات تو مجھے تو الیکشن خیر ہوتا آپ نہیں ہو رہے, مطلب یہ کہ آپ کو نظر فی الحال مطلب یہ میں نہیں سمجھتا ہوں, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ شاید کافی عرصے تک الیکشن نہ ہو. ابھی تو یہ جو ان سے گورنمنٹ لے کے آتے ہیں اس کو چلائیں گے اور وہی کچھ کرے گی. لیکن مقصد کہنے کا یہ ہے کہ پبلک جو ہے, جب تک میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جب تک پبلک جو ہے اس کے اوپر اپنی ذمہ داری کو نہیں سمجھے گی, اس وقت تک کوئی بھی لیڈر آ جائے, کوئی بھی چیز آ جائے, کوئی بھی گورنمنٹ آ جائے, یہ چیزیں مجھے ٹھیک ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. دیکھیں فرد جو ہے, فرد سوسائٹی کا بلاک بلڈنگ ہے. ایک فرد افراد مل کے سوسائٹی بناتے ہیں. آف کورس لائک یہ جیسے جو ہے ہم لوگ افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر والی بات ہے. بالکل. تو یہ جو ہے اس میں انڈیویجول کی اویئرنیس آف کورس اس کا کی رول ہے. لوگوں کو جو ہے مطلب ریئلائز کرنا پڑے گا, لوگوں کو جو ہے یعنی اویئر ہونا پڑے گا. اویئر ہونے کے بعد جب ووٹ کا ٹائم آئے گا تو انہیں جو ایک انفارم ڈیسیجن کی بنیاد پہ اپنے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹو. نہیں لیکن 73 ایئرز گزرنے کے بعد ہم یہ بات جو آج کر رہے ہیں نا, یہ مجھے بڑی, اور اس ماحول میں جب کہ ہم سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آج جو کچھ ہم بات کر رہے ہیں یہ پوری دنیا میں تھوڑی دیر میں چلی جانی ہے. بالکل. تو اب اس صورتحال کے اندر اتنی کمیونیکیشن کے ساتھ اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ کتنی کھلی پاکستان کے اندر جو ہے مطلب میں کہوں گا کہ زیادتی ہو رہی ہے. کوئی بھی پارٹی ہو, اگر آپ پولیٹیکل پارٹیز کو دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جو نظریاتی لوگ تھے, بیچ میں شہباز شریف نے کہا تھا, نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ اب میں نظریاتی ہو گیا ہوں, آپ کو یاد ہو, یا زرداری. میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ نظریاتی پارٹیاں جو میں نے دیکھی اب تک وہ یا جماعت اسلامی میں نظریاتی لوگ تھے یا پیپلز پارٹی میں نظریاتی لوگ تھے. لیکن ان دونوں کے جو انہوں نے بے نظیر کو بھی اڑا دیا, بھٹو کو بھی اڑا دیا, تو انہوں نے یہ پروف کر دیا کہ بھائی ہم وی آر دا سپریم. اور آج تک وہی چیز اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے کہ وی آر دا سپریم, وہ تمام چیزوں کو انہوں نے آگے پیچھے کر دیا ہے. دیکھیں میں مطلب یہ کہ یہ آج جس میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہم لوگ جب تقسیم ہوئی تو ہم نے بھی وہی ادارے ملے ہمیں جو انڈیا کو ملے. ٹھیک ہے, ہمارے بھی جو ہے جو انڈیا کے اندر ڈیموکریٹک نارمز تھے شاید ہمارے ان سے اشاریے بہت بہتر تھے ڈیموکریسی کے. تو آل آف سڈن کیا ہوا کہ ہم لوگ جو ہے مطلب انڈیا جا رہا ہے, مطلب یہ کہ وہ چندریان اس نے جو ہے مطلب اسپیس پہ پتہ نہیں کتنی انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے ان کے سی اوز ہیں, آگے ان کی جو ہے مطلب یہ کہ اکانومی کا ایک بہت بڑا بوم آ گیا ہے اور آنے والا ہے. they will be like very and we are just like we are just ہم $1 بلین کو ترس رہے. کیوں؟ تو دیکھیں یہ آل آف سڈن نہیں ہوا, یہ اس کو بہت ہی پاکستان کے اندر ایک جو مطلب پاکستان کے اندر جو سب سے زیادہ جو افغان وار کے جو پردے میں, افغان وار تو دیکھیں بعد میں آتی ہے نا, مطلب یہ کہ دیکھیں یعنی اس سے پہلے اگر آپ افغان وار سے پہلے جو ہے جو سوشل سسٹم کی ڈیلیوری دیکھیں, پارلیمنٹ کی فنکشنلٹی دیکھیں, لوگوں کی اویئرنیس دیکھیں, وہ ڈیفرنٹ تھی. افغان وار کے بعد ڈیفرنٹ ہوئی. کیوں ہوئی؟ افغان وار کو جو ایز اے پریٹیکسٹ کیا, مطلب یوز کیا گیا. ابھی دیکھیں پاکستان کے اندر جو پہلے پولیس کو کمزور کیا گیا. کیسے کمزور کیا گیا؟ جب جو ہے افغان وار کے بعد افغان مہاجرین کو کھلی چھوٹ دی. دیکھیں ایک افغانستان کے 2 ہمسائے تھے, ایک ایران ایک پاکستان. ایران کے اندر جو افغان مہاجر جو گئے تو انہوں نے وہاں پہ ان کو ایک سسٹم باؤنڈری میں رکھا, انہیں اپنی سوسائٹی کے اندر جو ہے منگل نہیں ہونے دیا. ٹھیک ہے, پاکستان کے اندر ان کو جو ہے بالکل کھلی چھوٹ دی گئی کہ آپ جو ہے مطلب جہاں سینگ سمائے آپ چلے جاؤ. اچھا اس کا کیا اس کا رزلٹ نکلا؟ یہ افغان مہاجر یہ جو ہے مطلب دیکھیں ہم یہ اس کے بالکل خلاف نہیں ہوں کہ افغان مطلب آپ کا نیبر ہے, جو بھی اس کو مشکل ہے, آپ بینگ نیبر ہمیں ان کی ہر طرح کی مدد کرنی چاہیے, ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف آور اون سسٹم. تو وہ جو مطلب وہ قافلے مہاجرین کے آئے وہ ایسے نہیں آئے کہ وہ
ان کے پاس جو ہے مطلب لیٹسٹ اسلحے کے، کیونکہ وہ ایک میدان جنگ سے آ رہے تھے، وہ جب آئے مطلب پورے پاکستان میں پھیلے تو ان کے ساتھ مطلب یہ انہوں نے وہ جو اسلحہ ساتھ لائے تھے وہ اسلحہ انہوں نے یہاں پہ جو ہے پاکستانی سوسائٹی میں جو ہے مطلب ڈسپرس ہوا. نہیں تو بات یہ ہے نا کہ آپ کے بارڈرز پھر کیا دیکھیں، آپ کے بارڈرز کیا کر رہے ہیں؟ سوال بارڈر جنہوں نے بارڈر سنبھالنا تھا انہوں نے ہی یہ کام کیا نا. میرے حساب سے کیوں کیا؟ میرے حساب سے شاہ صاحب، میرے حساب سے جو چیز ہے نا، ہماری بنیادی غلط اس طرح رکھی گئی کہ سب سے پہلے عوام کے اندر یہ شعور نہیں تھا کہ جب ایوب خان کو پلان کیا گیا اور محترمہ فاطمہ جناح کو شکست دی گئی، اس دن اگر یہ عوام کھڑی ہو جاتی اور روڈ پہ آ جاتی اور ریاب ایوب خان کو اٹھا کے گٹر میں پھینک دیتی، بالکل ٹھیک ہے نا، تو یہ جو معاملات ہیں یہ میرے خیال میں اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن میں تھوڑی سی سخت بات کر رہا ہوں کہ لیکن یہ کہ اگر ایوب خان یا فوج اس وقت اتنی مضبوط نہیں تھی یا بیوروکریسی اتنی مضبوط نہیں تھی، اگر پبلک روڈ پہ آ جاتی تو چیزیں ٹھیک ہو جاتی. بالکل. لیکن ہم نے وہ نہیں کیا. دیکھیں ایوب خان کے دور میں فوج طاقتور نہیں تھی جی، لیکن آج اتنی طاقتور ہے کہ جو ہے پوری 24-25 کروڑ عوام بھی اگر کھڑی ہو جاتی ہے، بے شعور عوام، تو اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. صحیح. تو آخر وہ اتنی کمزور سے طاقتور کیسے بنی اور ایک طاقتور عوام سے اتنے کمزور کیسے بنے کہ وہ اپنا جو ہے نمائندہ بھی سلیکٹ. تو یہ دیکھیں اسے ہم چپ ہیں، چپ نہیں، یعنی اس کو سسٹمیٹک وے، جیسے میں نے افغان مہاجر کی بات کی، دیکھیں اگر آپ اس کو وائڈر کانٹیکس میں دیکھیں، وہ مہاجر جب آئے تو انہوں نے جو ہے وہ اسلحہ لوکل جو ہے اینٹی سوشل ایلیمنٹس کو دیا. جب ابھی پولیس کے پاس وہ انگریز کے زمانے کی بندوق ہے اور جو اینٹی سوشل ایلیمنٹ ہے وہ سرپرستی میں آئے، وہ اس کے پاس جو ہے AK-47 ہے. تو یہ جو ہے مطلب پولیس تو خود بخود اوور پاور ہوئی. پولیس کے پاس دو آپشن رہے. ایک آپشن یہ رہا کہ لڑ کے مر جاؤ یا پھر جو ہے چپ کر کے رستہ دو اور پیسے بناؤ. پولیس کرپٹ ہوئی. جو سویلین گورنمنٹ کی جو ہے فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے، جو سویلین گورنمنٹ کی جو بھی جو ہے پارلیمنٹ کے اندر جو لیجسلیشن ہوتی ہے اس کی امپلیمنٹیشن اور ایکسیکیوشن وہ پولیس کرتی ہے. تو پولیس کرپٹ ہوئی، کمزور ہوئی، وہ وائرس کی طرح پھر ہمارا جو ہے پورا سوشل ڈیلیوری سسٹم فیل ہوا. آج جو ہے پاکستان کا پورا سوشل ڈیلیوری سسٹم جو ہے، آج آپ دیکھیں نا، مطلب کوئی بھی گورنمنٹ فنکشنل نہیں ہے، کوئی بھی ادارہ فنکشنل نہیں ہے، نو ایجوکیشن، نو ہیلتھ، نو جسٹ ایک سیکورٹی اسٹیٹ ہے. تو یہ ایک سسٹمیٹک وے میں آیا گیا، بنایا گیا. تو میں ہمیشہ قرض کرتا ہوں، دیکھیں مطلب یعنی مرنے والوں کے پیچھے بولتے ہیں، برا نہیں بولنا چاہیے، لیکن ضیاء الحق نے پاکستان کے ساتھ وہ جو ہے مطلب بہت ہی برا کیا کہ اس نے جو ہے پاکستان کی، دیکھیں ضیاء الحق ایوب خان واز اے ڈکٹیٹر بٹ ہی واز اے ڈفرنٹ کائنڈ آف ڈکٹیٹر. ٹھیک ہے، اس نے جو ہے ویری جو بیسک رائٹس ہیں ان پہ اسٹرائک نہیں کیا تھا. یحییٰ خان واز ڈفرنٹ، ایون مشرف واز ڈفرنٹ، میں نے ان کو دیکھا. لیکن ضیاء الحق نے افغان وار کو جو دیکھیں آج آپ کا یار آپ کیسے، ایک منٹ کے لیے میں جو کمپلیٹ کرنے دیں سر. دیکھیں ہم آج جو ہے مطلب آج آپ کی جو بجلی کے بل وصول کرنے کے لیے آپ فوج کی طرف دیکھتے ہو، سیلاب آ جاتا ہے آپ فوج کی طرف دیکھتے ہو، چھوٹے سے جو ہے مطلب ایک گروپ آف جو اینٹی سوشل یا چور ڈاکو وہ ریزسٹ کرتے آپ فوج کی طرف دیکھتے. تو آخر جب مطلب یہ کہ آپ کا اپنا سول سسٹم اتنا فیلئر ہے، آپ کی جو ہے مطلب کورٹ جو ہے فنکشنل نہیں ہے، تو مطلب پھر آپ کیا کہتے ہیں؟ چلیں اسی بات کو ہم آگے بڑھائیں گے. ناظرین، ہماری بات چیت زبیر شاہ صاحب سے جاری ہے. ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ چلتے ہیں اور جب واپس آئیں گے تو ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. You know how important is to manage your income after your retirement? آپ نے سوچا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد پیسے کہاں سے آئیں گے اور آپ کے خرچے کیسے پورے ہوں گے؟ My name is Adnan Alvi. I am a registered financial advisor. I can help you to set up a tax-free retirement income plan. Please contact me 416-301
0249. पैनल भी बस एक ही नाम, बेहतरीन इन्वेस्टमेंट्स करना जिनका काम। A house is just a structure, but a home is where the heart is. My name is Mohammad Javed, and I am the President and CEO at Empire Realty Point Brokerage. At the Empire Realty Point Brokerage, we believe that real estate is a personal industry, not a transactional one. We strive to be a one-stop solution for all your real estate needs. We convert your real estate dreams into reality. जी नाज़रीन, वी आर बैक, वेलकम टू स्टूडियो। शाह साहब, जैसा कि हम बात कर रहे थे पुलिस की या दूसरे इदारों की, हमारी इनकॉम्पिटेंसी क्यों है? अगर मैं आपसे ये कहूँ कि पाकिस्तान में हमेशा सिफारिश की बुनियाद पर तमाम इदारों के अंदर लोग रखे गए, हमारे यहाँ जजेस भी जो हैं आज जो बैठे हुए हैं वो कॉम्पिटेंसी के लिहाज से उनसे जो कहीं बेहतर जजेस हैं वो बाहर बैठे हैं, चूँकि उनकी सिफारिश नहीं है। इसी तरीके से पुलिस है, इसी तरीके से आपका एजुकेशन सिस्टम है, इसी तरीके से आपका जस्टिस सिस्टम है, इसी तरीके से आपका इवन आर्मी के मामलात हैं कि हमने 6-6 7-7 जो है लोगों को जो है ना बाईपास करके अपनी मर्जी का जनरल हम लेके आए और उसके बाद क्या कुछ नहीं हुआ, और 6-6 7-7 जनरल, अच्छे जनरल भी होंगे जो कि घर चले गए। तो ज्यादती जो हुई है सब जगह होती आई है, और आज जो हम जिन हालात को फेस कर रहे हैं उसका मामला ये है कि हर शाख पे उल्लू बैठा है, बिठाया गया है। तो भाई आप फिर कैसे आप फौज की या पुलिस की या किसी चीज की कॉम्पिटेंसी को पे बात करेंगे जब उनके पास इतनी समझ और शऊर ही नहीं है? कि आप ये देखिए कि आपका एक जज जो है, एक छोटा सा एक मुलाजमा का मामला होता है तो किस तरीके से मामला बिहेव किया जाता है। मतलब हम अपने आप को जवाबदेह नहीं है, हमारे अंदर इंसानियत नहीं है। इस मुल्क में जहां हम बैठे हुए हैं, एक छोटे से चिड़िया का बच्चा जो उसको किस तरीके से रखा जाता है। बिल्कुल। तो आप ये करें कि हम बीइंग अ मुस्लिम, हमारी इंसानियत और हमारी जो एक एहसास है एज अ पाकिस्तानी, देखिए कहाँ चला गया? मैं आपको देखिए ये सब हमने सबसे पहले जो अगरचा बहुत ही एक एक्सटेंडेड टॉपिक है और उस पर जो है मतलब शायद महीनों भी बात करें तो कोई कंक्लूजन ना निकले, लेकिन जो पाकिस्तान के मामले में जो एक स्ट्रक्चरल क्वेश्चंस है वो हमने जो है अपनी देखिए जैसे सोशल स्टडीज़ है ना, तो उस सोशल स्टडीज़ के अंदर जो हमें पढ़ाया जाता है वो डिफरेंट है हकीकत की वो। तो आज जो है मतलब टाइम है कि हम जो वो स्ट्रक्चरल क्वेश्चंस को पूछा जाए। सबसे पहले देखें, मैं ये जैसे आपने पहले कहा कि ये आर्म्ड फोर्सेस अगर ये ना हो तो पाकिस्तान ना रहे, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। अच्छा। सही है। आप जो अगर पाकिस्तान की जो जिस सर्कमस्टांसेस में पाकिस्तान की जो क्रिएशन हुई या हिंदुस्तान की तकसीम हुई, ठीक है, आज जिनके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने ये तकसीम की यानी मुसलमान, क्या वाकई मुसलमानों ने ही तकसीम की या जो है ये कोई एक इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट की भी अभी नाम आता है कि ये इंटरनेशनल यानी इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के मफादात के तहत हुआ। जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा, अभी अगर उसके अंदर आप जो है मतलब जब इसको देखते हैं तो फिर आप ये जो है आखिर इंटरनेशनल मफादात को प्रोटेक्ट करने वाला कौन है पाकिस्तान के अंदर? क्या एक जो है ट्रूली जो अवाम के वोट से जो इलेक्टेड हो वो करेगा, या वो करेगा जिसको मतलब नॉन इलेक्टेड हो, जिसके कोई अवाम को जवाबदेह ही ना हो लेकिन वो सब चीज़ों को कंट्रोल कर रहा हो। ठीक है। तो पाकिस्तान की सबसे पहले तो जो है हमें कि पाकिस्तान की क्रिएशन किन हालात में हुई इसका बहुत ही हमने यानी इसका आंसर इसको जो है वाइडली वो मतलब लोगों को पता होना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान के हालात जो आज के हालात हैं इनका बहुत हद तक ताल्लुक नहीं, क्रिएशन तो हो गई ना। ठीक है, तो क्रिएशन हो गई, उसके बाद आवाम ने चीजों को समझ भी लिया। ठीक, लेकिन जिस घर में आप रह रहे हैं, जिसमें 4 भाई रह रहे हैं या 5 भाई रह रहे हैं, मुझे आपने कंप्लीट मैंने कहा देखें कि आपने जैसे कहा ना कि पाकिस्तान की देखिए आर्म फोर्सेस मेरा खुद ताल्लुक है, मैं बहुत ही ज्यादा हमदर्दी रखता हूँ पाकिस्तान आर्मी पे, मेरा फख्र अगर वो अपनी डोमेन में रहे।
لیکن یہ کہ اگر یہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں ہوں گے پاکستان نہیں ہوگا, نہیں یہ غلط بات ہے. یہ بھائی دیکھیں پاکستان آپ کو پتہ ہے کہ مطلب جو افغان وار کے اندر پورا امریکہ جو ہے وہ پاکستان کو اکیوز کرتا رہا, الزام لگاتا رہا, لیکن اس نے پاکستان میں کبھی جو ہے قدم نہیں رکھا. کیوں نہیں رکھا جی؟ حالانکہ وہ جو افغانستان کی جو ہے پر اینٹ سے اینٹ بجا سکتا ہے تو پاکستان کی بھی بجا سکتا ہے. نہیں, اس نے اس لیے نہیں رکھا کہ دیکھیں پاکستان ڈس انٹیگریٹ ہونا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اس میں نہیں ہے. ہماری اسٹیبلشمنٹ تو جو اسی جو دکھتی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی دکھتی رگ کو ایکسپلائٹ کرتی رہی ہے. میری نہیں بات سمجھ رہے آپ کہ پاکستان انٹیگریٹ تو انہی لوگوں نے کیا نا جن کی آپ بات کر رہے ہیں, جن کو یعنی جو پاکستان آرمی از ناٹ, دیکھیں پاکستان کی انٹیگریٹی جو ہے وہ انڈیا کے انٹرسٹ میں بھی ہے, پاکستان کی انٹیگریٹی امریکہ کے انٹرسٹ میں ہے. سر میں نے تو یہ دیکھا کہ جہاں جہاں فوج انوالو ہوئی وہاں جو ہے مسائل ہی آئے. مطلب دیکھیں آمین, اگر آپ مشرقی پاکستان کے معاملات دیکھیں تو کیا حاصل کیا, اگر آپ افغانستان کے حالات دیکھیں تو کیا حاصل کیا. آج اگر ہمیں ڈرایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کے جو ہے محافظ ہیں, تو بھائی جو ابھی صورتحال 9 مئی کے سامنے آئی تو اس سے پتہ لگ گیا کہ محافظ ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں میں نے کہا میں بہت حد تک میں نے جو ہے جب بلوچستان میں نے کانفلکٹ کور کیا ہے تو میں مطلب یہ کہ میں چونکہ میرا بہت زیادہ ٹریول ہوا, بہت انٹریکشن ہوتی تھی, اور میں بہت ہی میرے بہت اچھے بلوچی جو کہ آپ کے بھائی ہیں, آپ کے ملک میں رہتے ہیں, آپ نے ان کو مار کے. اچھا پھر ایک چیز سب سے امپورٹنٹ چیز کہ جب کوئی شخص جو ہے اس ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا ہے تو وہ غداری کے سرٹیفکیٹ کے ساتھ آ جاتے ہیں. مطلب آپ اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتے. مطلب یہ کہ دیکھیں میں نے کہا نا کہ سب سے پہلے ہمیں اس چیز کو اپنے دماغ سے نکال دینا چاہیے کہ مطلب فوج ہمارے بھائی ہیں. میں نے کہا میں فوج کا سب سے بڑا وفادار میں ہوں, لیکن یہ کہ دیکھیں فیکٹ کو فیکٹ ہے کہ پاکستان کی جو انٹیگریٹی ہے, پاکستان کی سالمیت جو ہے یہ فوج کے ساتھ نہیں ہے, یہ انٹرنیشنل. دیکھیں آپ نے پاکستان جس ٹائم تقسیم ہوتا ہے مسلمانوں کو, جو مسلمان جو ہندوستان کے اندر جو متحدہ ہندوستان کے اندر کے مسلمان تھے, ان کو دنیا کی کسی بھی ڈیموکریسی کے تحت اگر جو ہے یہ ڈس انٹیگریشن نہ ہوتی تو دنیا کی کسی بھی ڈیموکریسی کی تعریف کے تحت اگر ایک پاورفل پرائم منسٹر ہندو ہوتا تو ایک پاورفل صدر جو ہے وہ مسلمان ہوتا. سر یہ سب ہسٹری ہو گئی. آپ بار بار ہندوستان کی طرف جا رہے ہیں. میں تو آج کی جو ہم نے جو شروع کیا تھا عمران خان کو جو اریسٹ کیا گیا ہے, کمنگ ٹو دا پوائنٹ, آپ اس کے اوپر بات کریں کہ اب اس کی جو ہے نا دیکھیں پاکستان کے سامنے سب سے بڑی چیز جو ہے نا اس کی اکانومی ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز اس کی پولیٹیکل سسٹم ہے, پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور اکنامیکل انسٹیبلٹی. 2 پوائنٹ کے اوپر آپ مجھے جواب دے دیں کہ کیا کیسے اوور کم کرے گا پاکستان. اوور کم یہ ہوگا کہ دیکھیں سب سے پہلے فری اینڈ فیئر الیکشنز آپ کو الاؤ کرنے پڑیں گے, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک فنکشنل اسٹیٹ ہو, پاکستان کی پارلیمنٹ فنکشنل ہو, پاکستان کی گورنمنٹ فنکشنل ہو, اور دیکھیں پاکستان کی آپ جو ہے اگر الیکٹڈ جو الیکشن سسٹم الیکٹورل سسٹم اگر آپ اس کو ملائن کریں گے, اس کو تباہ کریں گے, تو آٹومیٹکلی جو اسٹیٹ کی جو فنکشنالٹی ہے وہ افیکٹ ہوگی. تو سب سے پہلے تو جو دیکھیں آپ نے فری اینڈ فیئر الیکشن کرنے, آپ نے جو ہے عوام کو یہ حق جو بنیادی حق ہے ووٹ کا اپنی مرضی سے اپنے, چاہے وہ دیکھیں ہم لوگوں کی ایک کانفرنس تھی انگلینڈ میں, تو تب 2008-2009 میں فیلوشپ تھا ہمارا لنڈن اسکول آف اکنامکس میں, تو ایک دن ہم گئے وہاں پہ, ملیحہ لودھی جو ہے وہ ہائی کمشنر تھی پاکستان کی, تو ویسے نیشنل انٹرسٹ پہ بات ہوئی. تو جتنے بھی مطلب یہ کہ جو سرکاری بابو تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ بھائی نیشنل انٹرسٹ میں آپ نے بہت سی چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. ملیحہ لودھی چونکہ ایک جرنلسٹ ہے ایک سیزن, تو انہوں نے کہا بھائی نیشنل انٹرسٹ از دا انٹرسٹ سپورٹڈ بائی دا ممبرز آف دا نیشن. جب مطلب یہ کہ آپ جو ہے کیسے ڈکٹیٹ کر سکتے ہو کسی بھی لوگوں کو کہ آپ کے نیشنل انٹرسٹ اس طرح ہونے. پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کو اپنے انٹرسٹ, جو پاکستانیوں کو اپنے انٹرسٹ ڈیفائن کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا, اور وہ کہا جاتا ہے ایک نان الیکٹڈ کوارٹر کی طرف سے کہ یہ آپ کے انٹرسٹ ہے, آپ اس پہ وہ. سب سے پہلے تو دیکھیں کہ اور پاکستان دیکھیں
پاکستان श्री लंका नहीं है, पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन जो है पूरे रीजन में सबसे अहम है. अगर पाकिस्तान जो है ना आज जो है वो इक्वली इम्पॉर्टेंट है चाइना के लिए, इक्वली इम्पॉर्टेंट है सेंट्रल एशियन स्टेट्स के लिए, अफगानिस्तान के लिए, रशिया के लिए, और हत्ता के जो इंडिया के लिए भी, कि अगर आज इंडिया को रशिया और सेंट्रल एशियन स्टेट्स लैंड लिंक चाहिए वो भी पाकिस्तान से जाएगा. तो पाकिस्तान की इकॉनमी कोई ऐसी इकॉनमी नहीं है कि जिसको हम कहें कि ये जो है मतलब बहुत तबाह हाल है. नहीं, आपने खाली पाकिस्तान का मसला है कि वहाँ पे जो नुमाइंदा हुकूमत है, अवामी नुमाइंदा हुकूमत थ्रू अ फेयर इलेक्शन, जब वो हुकूमत आती आपके, तो देखें हमारे जो पाकिस्तान के एसेट्स हैं वो मोर देन $1 ट्रिलियन के हैं. पाकिस्तान का तो अभी तक जो 43% बलूचिस्तान है वो, या देखिए आप जो है मतलब ये कि सिविलियन सेट, हमारी अपनी कोताहियाँ हैं कि जो पाकिस्तान का 43% हिस्सा है बलूचिस्तान, उसकी एक तरफ सरहद रखती है जो है एक जो है मतलब ईरान, टर्की उसको ओपनिंग देती है टुवर्ड्स द वर्ल्ड, वेस्टर्न वर्ल्ड. दूसरी तरफ आपकी जो है मतलब आपको सेंट्रल एशियन स्टेट, रशिया, और आप उनके लिए मेन गेट हो, गेट जो ट्रेड कॉरिडोर. आपको बलूचिस्तान की देखिए इलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी तो उसने अवाम को जवाब देना है, तो वो जो अवाम को के लिए मतलब ये कि एक बहुत ही बेहतर फैसले करेगी. उसका सबसे बड़ा फैसला ये है कि जो बलूचिस्तान की, देखिए आप अभी कहते हैं कि यार उनके पास फलां चीफ के पास $12 बिलियन है, फलां के पास $20 बिलियन है. लोग कहते हैं प्रोपेगेंडा, लेकिन मैं बीइंग फ्रॉम बलूचिस्तान आई बिलीव, मैं वो 12 का कहते हैं, मैं कहता हूँ नहीं, उनके पास $50 बिलियन भी हो सकते हैं, उनके पास $100 बिलियन भी हो सकते हैं. क्यों हो सकते हैं? क्योंकि जो बलूचिस्तान है जो 43% है और सबसे एलीट ज्योग्राफी है, एक पूरा ट्रेड होता है, एक ट्रेड लिंक है, आपने उसको डॉक्यूमेंट ही नहीं किया हुआ. वो पूरे खत्ते की जो है मतलब वहाँ पे स्मगलर, लोकल फ्रंटियर कांस्टेबलरी, ये मिल के जो है उसको खा रहे हैं, पी रहे हैं, और जो है मतलब वो हो रहा है. और जो मेन कुर्बानी बलूचिस्तान के लिए पूरे पाकिस्तान की आवाम देती है. आपकी जितनी भी पॉलिसीज़ हैं उन पॉलिसीज़ की विक्टिम वो. अभी मैं आपको एक और बात देखें, सऊदी अरेबिया जी, सऊदी अरेबिया इतना, यदि सऊदी अरेबिया अगर जो है इन टर्म्स ऑफ सारा असला उनके पास है जदीद तरीन, लेकिन वो जो है मतलब उनकी इनकॉम्पिटेंस इतनी है कि वो अपने हौसियों को भी कंट्रोल नहीं कर सकते. लेकिन आज वो की रोल प्ले कर रहा है रशिया के दरमियान. आखिर ये जो है इसको इतना की रोल कैसे मिला? ये आपकी और मेरी कुर्बानियाँ हैं. लेकिन चूँकि हमारे पास ट्रू लीडरशिप नहीं है, जेन्युइन लीडरशिप नहीं है, हम जो है मतलब ये कि विक्टिम है हालात के, और जो आपके हमसाए हैं वो बेनिफिशरी. देखें, जब हम बात करते हैं ना, जिस तरह आप कह रहे हैं कि आपका जो सिस्टम है, सबसे पहले पाकिस्तान में जो मैं समझता हूँ, मैं सोल्यूशन की तरफ जा रहा हूँ. सबसे पहले पाकिस्तान का जो मामलात हैं उसका सोल्यूशन कैसे आएगा? सबसे पहली चीज़ जो हमें देखनी है ना वो है ऑनेस्टी. ऑनेस्टी क्या है? कराची से लेके पेशावर तक बलूचिस्तान जो पूरा खित्ता है, जिस तरीके से उसकी हल्का बंदियाँ हुई हैं वो ऑनेस्टी के साथ हों और पॉपुलेशन के हिसाब से हों. अब ये नहीं हो कि जनाब सिंध गवर्नमेंट ये कहती है जी कराची की जो है ना इतनी शो करो, या फला जगह की इतनी शो करो, या बलूचिस्तान की इतनी शो करो. जितने जहाँ के मेंबर्स बनते हैं, आप ईमानदारी के साथ सबसे पहले तो आवाम को उनका ये हक दे दें कि वो उस हिसाब से वोट दें. उसके बाद आप पीछे हट जाएं, और जो जीत रहा है उसमें नवाज शरीफ है, उसमें शहबाज शरीफ है, उसमें जरदारी है, उसमें कोई भी आ रहा है, उसको आप आने दें, उसको टाइम दे दें, उसको चलने दें. 5 साल के बाद अगर ये इमरान खान को नहीं हटाते तो 5 साल के बाद इमरान खान को हो सकता है लाले पड़ जाते दोबारा इलेक्शन जीतने के. बिल्कुल. लेकिन आपने उस सिस्टम को चलने नहीं दिया. अब आप उससे ये सवाल नहीं कर सकते कि इमरान खान तुमने क्या किया था. फिर सवाल ये आता है कि तुमने 73 साल में तुमने क्या किया है. ठीक है ना? देखिए सर, मैं बहुत सॉरी फॉर इंटरप्शन. द की पॉइंट जो वन एंड ओनली जो आंसर है ना इस सारी उसका, कि आप जो है वोट को इज्जत दो,
वोट को इज्जत कैसे- की बात नहीं किया करो, एकदम से शहबाज शरीफ की नहीं, शक्ल नजर आने लगती देखिए, है। ये तो हाँ। देखिए अच्छी बात जिसने भी की हो, जिसने भी की हो, देखिए तो जिसने वोट को इज्जत दो की बात की है वो खुद ही एक वो खुद ही वोट को इज्जत देने वाला आदमी नहीं है। यानी देखिए वो भी मैं कह रहा हूँ कि हाँ। सबसे पहले हम लोग जो है वोट की, यानी आप जो है एक, यानी आप फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, आवाम को इज्जत दो, आवाम को इज्जत दो की बात करें, वोटर को इज्जत दो, वोटर को इज्जत दो, वोटर को इज्जत वोटर को दो, इज्जत दो, और वोटर को वोटर जो को है इज्जत उसका दो। हक दो। वोटर को इज्जत दो, हाँ। वोटर को उसका हक हाँ, दो। हाँ। भाई वोटर जो है चाहे जिसको भी करता है, वो जिसको गंगू तेली को करता है, वो किसी चले जिसको भी करता है, हम वो हमारे करता पास टाइम कम है, आखिरी बात मैं आपसे ये करूंगा कि एक और चीज जो मैंने देखी कि पाकिस्तान में हमारे सामने सूरत हाल होती है, जैसे कि मिसाल के तौर पे हमने कॉन्ट्रैक्ट दे दिया इलेक्ट्रिसिटी का अबराज ग्रुप को, जबकि हमारे पास और ऑप्शन थे जो कि सस्ते ऑप्शन थे। चाइना ने ये कहा कि मैं आपको ये कर देता हूँ, Yes. आपको $8 $6 यूनिट पड़ेगा, हमने वो बात नहीं सुनी। तो हम जो है वो कोई काम नहीं करते जिससे कि हम अपने आवाम को रिलीफ देने की पोजीशन में भी होते हैं, लेकिन वो नहीं करते वो काम। तो इसकी क्या वजह? सब इसकी देखिए फिर वो क्वेश्चन मैंने कहा एक है कि जो रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, हाँ जो मतलब ये कि एक फ्री इलेक्शन के तहत जो गवर्नमेंट आए, वो गवर्नमेंट जब ये है कि वो उसने अभी देखिए पाकिस्तान का अलमिया ये है कि पाकिस्तान में जो है मतलब जो पावर में आता है वो अवामी वोट से ही नहीं आता ना, वो ऊपर के जोड़ तोड़ से आता है। तो उसने, और ये मैं अभी ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ, मतलब बहुत से दोस्त हैं, बखुदा मुझे जो है एक बहुत ही बड़े जो है मतलब बहुत ही बड़े अफसर ने उसने कहा कि मेरी नज़र में जुर्म जो है खाली इंडिया के लिए इस्तेमाल होना है, उसके अलावा कोई कत्ल हो, स्मगलिंग हो, असले का बेचना हो, मंशियात की ट्रैफिकिंग हो, अवामी फंडों का प्लंडर हो, वो मेरी नज़र में नहीं है। अगर कोई मेरा जानने वाला दोस्त आए, मैं उसके लिए हर लेवल पे सिफारिश करके उसको छुड़ाऊंगा, और मैं उसका आई विटनेस भी हूँ। यानी पाकिस्तान में ये माइंडसेट है। जब अगर एक जो है यानी जो गवर्नमेंट बनाता है, यानी जो गवर्नमेंट देता है उसका माइंडसेट ये है, तो मतलब ये कि वो फिर वो क्यों जो है मतलब ये कि वो अवामी फलाह का कोई फैसला करेगा। सही है, हमारा अवामी फलाह का एक ही है कि आप जो है मतलब फ्री एंड फेयर इलेक्शन, एक इलेक्टोरल प्रोसेस को चलने दे, वो खुद ही अपने आप को पर्च करेगा। आज नहीं तो कल नहीं तो 4 गवर्नमेंट के पास, 5 गवर्नमेंट के पास, मतलब ऐसी गवर्नमेंट आ जाएगी जो हमारी वाकई एक ट्रूली रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत होगी। नाजरीन, ये थे ज़ुबैर शाह साहब जिनसे हमने बातचीत की, और चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड हैं पाकिस्तान की कि बहरहाल एक प्रोग्राम में और थोड़े से वक्त में इसको कवर करना खासा मुश्किल है, लेकिन दुआ है, उम्मीद है, और उसके साथ साथ हमारी एज अवाम हमारी जो ज़िम्मेदारी है हमें उसको देखना बहुत ज़रूरी है। सबसे बड़ी चीज़ यही है कि आज अगर मैं उस मुल्क में तकलीफ़ में हूँ तो मुझे बाहर निकल के अपनी आवाज़ उठानी है। अगर मैं अपने घर से नहीं निकलूँगा, अपनी आवाज़ नहीं उठाऊँगा, तो ये सारे मसाइल हल करने के लिए कोई बाहर से नहीं आएगा। हम कह देते हैं कि इंडिया ने ये कर दिया, अमेरिका ने ये कर दिया, चाइना ने ये कर दिया। ये सब लोग कुछ भी नहीं कर सकते अगर आप जाग जाएं और अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें और आप बाहर निकलें और हक़ और सच के लिए आवाज़ उठाएं। अपने भाइयों को एक नज़र से देखें, ख्वाह वो कराची में रहता है, ख्वाह वो पेशावर में रहता है, ख्वाह वो बलूचिस्तान में रहता है। हम सब को एक दूसरे के लिए एहसास पैदा करना होगा, एक पाकिस्तानी की हैसियत से आगे बढ़ना होगा। और जैसा कि शाह साहब ने कहा कि ये इलेक्शन का प्रोसेस जो है ये कंटिन्यू चलता रहे, तो यकीनन जो है हमारे मुल्क के अंदर तब्दीली आएगी और चीज़ें बेहतर होंगी। अदरवाइज़ हम जहाँ खड़े हैं वहाँ से हम पस्ती में ही जाएंगे, कोई अच्छाई की तवक्को नहीं है। और हमें हमारा मज़हब ये सिखाता है कि हमें मायूस नहीं होना। अल्लाह की ज़ात से हमें यही तवक्को है कि इंशाअल्लाह ताला चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ुबैर भाई को आखिरी बात आप लाइक ये मैसेज देना चाहिए। बल्कि मैसेज मेरा यही है सर कि जैसे आपने कहा ना कि इंडिविजुअल, जैसे आपने वो शेर भी पढ़ा कि अक़वाम की
تقدیر ہے فرد کے ہاتھ. جی تو اسی طرح انڈیویجولس کو فرد اویئرنیس کے ہاتھوں میں ہے افراد کی تقدیر. تو مطلب انڈیویجول جو فرد ہے وہ واقعی بہت امپورٹنٹ ہے, اور اس اویئرنیس کے ساتھ اپنی ذمہ داری کو مد نظر رکھتے ہوئے, اور اپنا جو ہے جو آپ کا جو یعنی جو آپ کا آئینی حق ہے, آپ اس کو ایک نان وائلنٹ وے میں اس کو جو ہے لائک اس کا استعمال کرتے ہوئے اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا, اور ہر ایک کو کھڑا ہونا پڑے گا. تو تب جا کے انشاءاللہ ہمارا ملک انشاءاللہ, اور سر بہت اچھا ملک ہے, بہت ہی اچھا ملک, اور پاکستانی بہت جگہ ٹریولنگ ہوئی ہے, پاکستانی آر دا بیسٹ پیپل. تو انشاءاللہ مطلب یہ کہ جیسے ہوگا انشاءاللہ بہتری آئے گی, امید سے رہیں, امید کا دامن نہیں چھوڑنا. چلیں شاہ صاحب بہت بہت شکریہ آنے کا. انشاءاللہ ہم اس کو ان پروگراموں کو ہم جاری رکھیں گے انشاءاللہ. ضرور انشاءاللہ. اور میں ضرور آپ کی رائے کے لیے منتظر رہوں گا. ہمیں فیس بک کے اوپر یا یوٹیوب کے اوپر ہمیں اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.